یہ ایک مسئلہ تھا. اور ایک دوسرا مسئلہ بھی میں خاص طور پر بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج کل کچھ فتنہ اٹھا ہے بدعقیدہ گمراہوں کی طرف سے کہ کسی گھر میں فرض کرو خاندان کے 7-8 افراد ہیں تو ایک بکرا ذبح دے دیے تو سب کی طرف سے قربانی ہو جاتی ہے, ہر ایک کی طرف سے قربانی دینے کی ضرورت نہیں. دین کو بہت آسان بناتے جا رہے ہیں, مغرب کے 3 رکعت نماز پڑھتے ہی بغیر دعا کے بھاگ جا رہے ہیں, 2 رکعت سنت نہیں پڑھ, دین کو بہت آسان بنا دے رہے ہیں. ویسے ہی اب ذبح کرنے کے معاملے میں بھی آسانی پیدا کر دی ہے. کہاں پر لکھا ہوا ہے, کس جگہ کون سے حکم کی تعمیل میں آپ کر رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور کہنے لگے میرے اتنے لوگ ہیں, 7 کے قریب, 6-7 افراد ہیں, اب ہم لوگ ایک ایک کی قربانی کیسے دیں گے؟ تو آپ نے فرمایا 2 صورتیں ہیں, اگر تم میں استطاعت ہے تو ہر ایک شخص ایک ایک قربانی, ایک ایک بکرے کی قربانی دے, اگر تم میں اتنی استطاعت نہیں ہے تو ایک بڑا جانور گائے بھینس یا اونٹ لے لے, اور بھینس تو وہاں نہیں ہوتی, ایک گائے یا ایک اونٹ, 7 کی طرف سے ایک جانور بڑا اگر ذبح کر دیا جائے تو 7 کی قربانی ادا ہو جائے گی. اگر وہاں ایک ہی بکرے سے سب کی قربانی ادا ہوتی تو سرکار یہ کیوں فرماتے تھے؟ فرماتے ارے کیوں خامخواہ کے پریشان ہو رہے ہیں, 7 آدمیوں کی طرف سے 7 بکرے دینے کی ضرورت نہیں, ایک ہی بکرا دے دے سب کی طرف سے ہو جائے گی, فرماتے تھے. مگر آپ نے فرمایا یا تو 7 کی طرف سے 7 بکرے دو, یا نہیں تو ایک بڑا جانور 7 کی طرف سے دو. اس سے خود سائر معلوم ہو رہا ہے کہ ہر ایک کی طرف سے ایک ایک برابر قربانی کے لیے بکرا دینا چاہیے یا 7 ایک بڑے جانور میں دینا چاہیے. مگر دین کو آسان بنا رہے ہیں, اپنے خاندان کے ہر ایک فرد کے پاس ایک ایک موبائل فون ہونا, ایک موبائل فون سب استعمال نہیں کریں گے, ہر ایک کے جیب میں ایک ایک موبائل فون رہنا, ہر ایک کے پاس ایک ایک اسکوٹر رہنا, لیکن جہاں شریعت کا معاملہ آیا قربانی کا تو بس ایک جانور سب کی طرف سے, 10 آدمی بھی ہیں تو 10 کی طرف سے. کیا ہے یار, کتنی گمراہی ہے. اچھا کمال یہ ہے کہ یہ لوگ ایک حدیث پیش کرتے ہیں, اس حدیث کی روشنی میں یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں. میں ہمیشہ دونوں رخ بیان کر دیتا ہوں, جو چیز ہمارے تائید کی ہے جو چیز ان کی تائید کی ہے. وہ لوگ ایک حدیث پیش کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 2 بکرے منگائے, ایک بکرا اپنی طرف سے ذبح کر کے قربانی دے دیے اور ایک بکرا اپنی امت کی طرف سے قربانی دے کر آپ نے اس کو ذبح کیا. تو اس حدیث سے صاف معلوم ہو رہا ہے سرکار اپنی طرف سے ایک ہی قربانی دیے اور سب امت بولے تو لاکھوں نہیں کروڑ ہو جائیں گے, تو ایک بکرے میں کروڑ آ سکتے ہیں تو پھر ایک بکرے میں ہمارے خاندان کے 8-10 کیوں نہیں آ سکتے؟ دیکھیے حدیث خالی پڑھ کے مطلب سمجھنا الگ ہوتا ہے, کسی عالم دین کے سامنے زان و ادب طے کر کے حدیث پڑھنا اور اس کا مفہوم سمجھنا یہ الگ ہوتا ہے. نہ کتابوں سے نہ کالج سے نہ زر سے پیدا, دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. جب تک بزرگوں کے سامنے علم حاصل نہ کریں گے اس وقت تک صحیح علم حاصل نہیں ہو سکتا. یہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر جو واجب قربانی تھی پہلے ادا فرما دی, اب جو امت کی طرف سے دیے آپ, یہ واجب قربانی نہیں ہے, ہر ایک امتی اپنے اپنے طرف سے دے رہا ہے, مگر آپ از راہ مہربانی رحمت کے جذبے کے ساتھ ایک نفل قربانی سب لوگوں کی طرف سے آپ عطا فرما رہے ہیں. لہذا واجب قربانی سب کی طرف سے نہیں دی جا سکتی, نفل قربانی ایک دو طرف سے دی جا سکتی ہے, لیکن واجب قربانی جس پر واجب ہے اس کو برابر ادا کرنا پڑیں گے. یہ تمام مسائل سے واقف نہ ہو کے ایک عجیب فتنہ چل رہا ہے آج کل کہ دیکھو بھائی ایک ہی بکرا خرید لو, پورے گھر آج خالی گھر کے واسطے بولیں, کل بولیں گے سب پڑوسیوں کے طرف سے بھی ایک بکرا ہے تو کافی ہے, پورے محلے کے طرف سے ایک بکرا ہے تو کافی ہے. کیا ہے, شریعت کے اندر یہ طرح کا پنکچر ڈالنے کے برابر ہے.